बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 28 नवंबर है, जुमेरात का दिन है। खबर देने वाला खुद खबर बन गया। मतीउल्लाह जान साहब, सीनियर सहाफ़ी, एंकर पर्सन, इनके हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ सबसे बड़ी खबर आज सारा दिन बनी रही। जो मीडिया है, जिनके लिए हम सहाफ़ी काम करते हैं, मतीउल्लाह जान साहब भी काम करते रहे, उनको इस चीज़ की इतनी परवाह नहीं, लेकिन सहाफ़ी बरादरी ज़रूर इस पर उठ खड़ी हुई। इसके साथ साथ एक और नौजवान सहाफ़ी, उनको भी अगवा किया गया। मतीउल्लाह जान साहब के हवाले से डॉन न्यूज़ ने खबर लगाई, इस्लामाबाद, सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान पिम्स अस्पताल की पार्किंग से अगवा, और इनके साथ एक और हमारे सीनियर बड़े अच्छे हमारे दोस्त सीनियर सहाफ़ी साकिब बशीर साहब, वो भी मौजूद थे। और उन्होंने बताया है कि दोनों साथ थे, तो इनको ले जाया गया, नामालूम अफराद थे, मुसलसल कपड़ा डाला गया और इनको पहले फिराया गया, किसी नामालूम जगह पर ले जाया गया। तो वहां जाकर साकिब बशीर साहब को कहा गया, आपसे हमारा कोई लेना देना नहीं, तो आप चले जाएं। उनको जाने दिया गया। उसके बाद जब ये सारी खबर फैली तो फिर पता चला कि इस्लामाबाद पुलिस ने इनको गिरफ्तार किया है। नहीं, लेकिन पहले तो अगवा था, इसलिए कि उनको बताया नहीं गया। कानून में तो आपको बताना है, आपको थाने ले जाना है, आप पर क्या इल्जाम है वो बताना है, लेकिन वो पकड़ा और ले गए। अब जो FIR सामने आई है उसमें कहा गया है कि मतीउल्लाह जान साहब ने बैरियर को तोड़ा, पुलिस वाले को ज़दोकोब किया और नशे की हालत में थे। ये है जी FIR का मतन। अब आप ये देख लीजिए, यहां ये हो रहा है। पहले ये कहानी सामने आ चुकी थी कि उनको पकड़ लिया गया है, उनके बेटे ने भी इस बारे में बता दिया। FIR कहा जा रहा है, उनका बेटा कह रहा है हमें बताया नहीं जा रहा कि क्या उन पर इल्जाम है, क्या है। इसके साथ साथ आप देखिए कि हर तरफ यही खबर। किस्मत खान साहब बहुत अच्छे साफी हैं, वो कहते हैं शहबाज शरीफ ने, जो अब वजीर आजम हैं, उन्होंने कहा था disappearance of senior journalist Matiullah Jan is highly condemnable and matter of deep concern. The government's campaign to muzzle the media and critical voices is simply shameful. If something happens to Matiullah, PM will be held responsible. शहबाज शरीफ ने कहा था कि मतीउल्लाह जान साहब का अगवा बहुत गलत है और इस पर बड़ी तशवीश है और हुकूमत मीडिया को दबाना चाहती है। ये बहुत ही शर्मनाक हरकत है और अगर मतीउल्लाह जान को कुछ हुआ तो वज़ीर आज़म इसके जिम्मेदार होंगे। मगर ये उन्होंने किया था 21 जुलाई 2020 को ये ट्वीट। अब किस्मत खान कहते हैं लापता होने वाले सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान को कुछ हुआ तो वज़ीर आज़म जिम्मेदार होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की 21 जुलाई 2020 की ट्वीट। अब कौन जिम्मेदार है, शहबाज शरीफ या मरीम नवाज साहिबा? क्योंकि ये दोनों बात करते थे बड़ी सहाफ़ियों के हक में और बहुत कुछ करते थे। और कहा जाता है कि उस वक्त जब मतीउल्लाह जान साहब का अगवा हुआ तो इमरान खान साहब ने फौरी इनकी रिहाई के लिए अहकाम जारी किए थे। ये उनका बेटा है जी, मतीउल्लाह जान का। सन ऑफ मतीउल्लाह जान। मेरे वालिद साहब को कल 11 बजे, कल 11:30 बजे पिम्स के सामने से साकिब बशीर साहब अंकल के साथ उठाया नामालूम अफराद, नामालूम। अच्छा, अब आप ये देखिए, ये भी बता रहे हैं कि रात को उठाया और साकिब बशीर साहब साथ थे, लेकिन FIR की कहानी बिल्कुल मुख्तलिफ है। अब इस पर सीनियर सहाफ़ी माजिद निज़ामी साहब लिखते हैं, मरीम नवाज साहिबा, रात भी 2 सहाफ़ियों का अगवा हुआ जो कि निहायत ही तशवीशनाक है। तनकीद करने पर किसी को गायब कर देना गैर एलानिया मार्शल लॉ है, जिसका हिस्सा आज आप भी हैं। किस किस को चुप कराएंगे? अब तो पूरा मुल्क बोल रहा है। बाकी ये हरकतें आपको कहीं का नहीं छोड़ेंगी, अफसोस। अब ये माजिद निज़ामी साहब, ये आप किसी से भी पूछ लें, ये कोई ये नहीं आप कह सकते जी इमरान खान के हक में लिखने वाले साफ़ी हैं, कतई नहीं। ये लोग भी अब ये कह रहे हैं कि ये जो हरकतें हो रही हैं, आप किस किस को चुप कराएंगे? मरीम नवाज को डायरेक्ट टैग करते हुए बात कर रहे हैं, क्योंकि मरीम नवाज साहिबा ने भी वही 7 अगस्त 2021 को लिखा था, एक ही दिन में 2 सहाफ़ियों का अगवा निहायत ही तशवीशनाक है। सहाफ़ी बिरादरी की हिफाजत रियासत की जिम्मेदारी है, इसमें कोताही मुजरिमाना है। तनकीद करने पर किसी को गायब कर देना गैर एलानिया मार्शल लॉ है। किस किस को चुप कराएंगे? अब तो पूरा मुल्क बोल रहा है, ये हरकतें आपको कहीं का नहीं छोड़ेंगी, अफसोस। ये मरीम साहिबा खुद कह चुकी। और अब फिर 2 सहाफ़ी अगवा हुए हैं, तो अब वो इक़्तिदार में है और अब आप ये देखिए, तो ना अब उनको अफसोस है ना कुछ और। अच्छा, इसके साथ जनाब हामिद मीर साहब मैदान में आ गए और वो कहते हैं जर्नलिस्ट शाकिर महमूद अवान इज मिसिंग सिंस लास्ट मेनी आवर्स आफ्टर ही पोस्टेड अ क्लिप ऑफ मुख्तलिफ DW न्यूज़ और एशिया और ह्यूमन राइट्स, मुख्तलिफ चैनल्स के उन्होंने क्लिप्स जब किए, हामिद मीर कह रहे हैं, उसके बाद शाकिर महमूद अवान सहाफ़ी को भी अगवा कर लिया गया। अब आप ये देखें कि एक के बाद एक सहाफ़ी के साथ ये सब कुछ हो रहा है। अब इसमें फाद शहबाज, ये भी दुनिया न्यूज़ से वाबस्ता सहाफ़ी हैं, ये कहते हैं पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान की गिरफ्तारी काबिल मज़म्मत है। ऐसा अमल किसी सूरत भी पाकिस्तान की नेक नामी का बाइस ना है।
نیک نامی کی پرواہ کسے. ریلیز مطیع اللہ جان امیجیٹلی, دس از آؤٹریجیس. یہ ایمان زینب ہزاری صاحبہ کہہ رہی ہیں, مشہور وکیل ہیں انسانی حقوق کے حوالے سے, خود بھی کئی دفعہ گرفتار ہو چکی. مطیع اللہ جان has been abducted from the parking of PIMS tonight at around 11 by unmarked abductors in unmarked vehicle outside Saqib Bashir, alongside of Saqib Bashir, who was let go after 5 minutes. This follows his courageous coverage of the protests. یہ ان کے بیٹے نے غالباً ٹویٹ کیا کہ میرے والد صاحب کو اغوا کر لیا گیا ہے. انہوں نے پروٹیسٹ کی کوریج کی تھی, اس کے بعد یہ ہوا ہے. ثاقب بشیر بھی ان کے ہمراہ تھے, ان کو چھوڑ دیا گیا. یہ ادریس عباسی یہ بھی صحافی ہیں. رات کے مطیع اللہ جان صاحب کو گرفتار کرنا اور پھر اب لاہور سے شاکروان کا اغوا, صحافیوں کے خلاف اس حکومت کا کریک ڈاؤن انتہائی قابل مذمت ہے. لیکن یہ حکومت مت بھولے, جیلوں میں بیٹھ کر بھی صحافی آپ کی زیادتیوں اور کالے کرتوتوں کو رپورٹ کریں گے. مجھے لگ رہا ہے کہ ہر کسی کے خلاف کریک ڈاؤن ہونے والا ہے, اور اس سے پہلے اتنا نہیں دیکھا گیا. یہ حکومت اتنے نشے میں ہے طاقت کے کہ اس کا نشہ بڑھتا جا رہا ہے, اور سب سے خوفناک نشہ طاقت کا ہوتا ہے. جو آپ کر چکے ہوتے ہیں جتنا بھی ظلم, پھر اتنا مزہ ہی نہیں آتا اتنا کر کے, پھر اس سے زیادہ ظلم, اس سے زیادہ تشدد اور جبر کر کے پھر آپ کو تسکین ملتی ہے. تو یہ بڑھائیں گے ابھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ صحافی برادری یا قوم کتنا اس کو ریزسٹ کرتی ہے. مطیع اللہ جان has been abducted and not kidnapped, abducted at the hands of the state elements. Investigating a story is not crime. Journalism is not crime. The government should be ashamed of even backing such an attempt. Anas Malik یہ کہہ رہے ہیں. علینا شگری کہتی ہیں, اینکر پرسن ہے, صحافی ہیں. 4 years ago, the then opposition leader Shehbaz Sharif condemned this disappearance and insisted Prime Minister would be held responsible if anything happens to Matiullah Jan. Today, Shehbaz Sharif is the Chief Executive of Pakistan while this happens under his watch. لیں جی کہ جی اب تو شہباز شریف خود ہیں اور ان کے ہوتے ہوئے یہ سب کروایا جا رہا ہے. اور اب حامد میر صاحب نے لکھا کہ 4 سال پہلے مطیع اللہ جان کو جب اغوا کیا گیا تھا تو اس وقت عمران خان نے ان کے آرڈرز کیے تھے کہ ان کو فوری رہا کیا جائے. اب ہی از ریٹینڈ ان مارگلا پولیس اسٹیشن اینڈ وی آر ٹولڈ دیٹ ہی از ریکوائرڈ ان این ایف آئی آر along with علی امین گنڈا پور. اب حامد صاحب کہتے ہیں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ان کے خلاف ایک ایف آئی آر ہے, علی امین گنڈا پور کے بھی مطلوب ہیں اور ساتھ مطیع اللہ جان, یہ دونوں مطلوب ہیں اس ایف آئی آر میں, یہ ہمیں بتایا گیا. اچھا, اور پھر اسی طرح شہباز شریف کو بھی یاد کرانی ہے کہ آپ کیا کیا کہا کرتے تھے, اور اب آپ دیکھیے خود کون سی حرکتیں کر رہے ہیں. لیکن کس کو یاد کرا رہے ہیں؟ اٹھانے والوں نے مطیع اللہ کو روک لیا اور مجھے چھوڑ گئے. صحافی ثاقب بشیر نے یہ بات کی ہے, انڈیپینڈنٹ اردو نے یہ خبر لگائی ہے. اس کے علاوہ جیو کہہ رہا ہے اسلام آباد پولیس نے صحافی مطیع اللہ جان کو گرفتار کر لیا. بی بی سی کہہ رہا ہے میرے والد پولیس حراست میں ہیں مگر ایف آئی آر کی کاپی نہیں دی جا رہی, صحافی مطیع اللہ جان کے بیٹے کا الزام. دنیا نیوز کہتا ہے عمران خان, بشرا بی بی گنڈا پور دیگر کے خلاف ایک اور مقدمہ درج. جی ایچ کیو حملہ کیس عمران خان سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم 4تھی بار مؤخر. اردو نیوز کی خبر ہے صحافی مطیع اللہ جان کا اغوا, کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ کی مذمت. فیصل واڈا ایکسپریس نیوز کہہ رہا ہے تحریک انصاف پر پابندی لگے گی, بشرا بی بی گرفتار ہوں گی. فیصل واڈا نے دعویٰ کر دیا ہے, یعنی صحافی کے اغوا کے ساتھ ساتھ جو بڑی خبریں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, لیکن انہوں نے کہا ہے گنڈا پور کو گرفتار نہیں کیا جائے گا, جبکہ دونوں ساتھ تھے, لیکن گنڈا پور کو گرفتار نہیں کریں گے, بشرا بی بی کو گرفتار کریں گے. تحریک انصاف پر پابندی لگے گی. ویسے تو غیر اعلانیہ پابندی تحریک انصاف پر پہلے ہی ہے. اسلام آباد احتجاج میں 278 کارکن جاں بحق ہوئے, لطیف کھوسا کا دعویٰ, ایکسپریس نیوز کی خبر ہے جی. اچھا, اب اس وقت سب سے بڑی خبر چونکہ مطیع اللہ جان صاحب کی بنی ہوئی ہے, تو اس میں آپ یہ دیکھیے کہ ہر کوئی اس پر اب بات کرنے پر مجبور ہے, ورنہ ہمارا میڈیا کہاں اس طرح کی بات کرے گا. وی نیوز کہتا ہے معروف صحافی یوٹیوبر مطیع اللہ جان ایک بار پھر لاپتہ ہو گئے. ایکسپریس نیوز صحافی مطیع اللہ جان کو گرفتار کر لیا گیا. اسلام آباد پولیس نے صحافی مطیع اللہ جان کو گرفتار کر لیا. جیو صحافی مطیع اللہ جان نامعلوم افراد کی حراست کے بعد اسلام آباد پولیس کے حوالے. اردو وائس آف امریکہ یہ خبریں لگی ہوئی ہیں. اسی طرح ہر طرف یہ خبر ہے جی. دی نیوز انٹرنیشنل, اسلام آباد پولیس اریسٹ سینئر جرنلسٹ مطیع اللہ جان. ڈیلی اوصاف, مطیع اللہ جان ادر جرنلسٹ ریپورٹڈلی ابڈکٹڈ ایٹ لاسٹ نائٹ. آج ٹی وی, آورز آفٹر ابڈکشن رپورٹس مطیع اللہ جان بکڈ ان ٹیررزم کیس. دہشت گردی کا مقدمہ بن گیا مطیع اللہ جان پر جی. آج نیوز کہہ رہا ہے. جیو کہہ رہا ہے سینئر جرنلسٹ اریسٹڈ, اچھا انورٹڈ کاماز میں لکھا ہے اریسٹڈ. اب تحریک انصاف نے پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر برطانیہ میں احتجاج شروع کر دیا ہے کہ جو اسلام آباد میں آپریشن ہوا اس کے خلاف. وہاں پر احتجاج ہوا اور وہاں پر لوگ اکٹھے ہوئے. یہ تحریک انصاف کے لوگوں نے برطانیہ میں احتجاج شروع کر دیا. دی نیو یارک ٹائمز, امریکہ کا سب سے نامور ترین اخبار, لکھ رہا ہے پولیٹیکل وائلنس ان پاکستان. یہ نیو یارک ٹائمز نے بھی اس کو اپنے مین پیج پہ رکھا ہوا ہے اسٹوری کو. یہ برطانیہ میں جو پاکستانی ہائی کمیشن ہے اس کے باہر احتجاج تحریک انصاف کا, اس کے آپ دیکھ رہے ہیں کلپس. اچھا, یہ جناب
Amnesty International کہہ رہا ہے yet again protesters in Pakistan have faced a brutal and lethal crackdown shrouded in a callous capacity by the authorities. Amnesty International سب سے بڑا ادارہ مانا جاتا ہے انسانی حقوق کا، وہ اسلام آباد آپریشن کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ جی بڑا غلط ہوا. مطیع اللہ جان ایک اور گناہ یہ تھا کہ جی انہوں نے بلا لیا اس افسر کو جس نے استعفیٰ دیا تھا، اور اس نے بھی بتایا کہ جی باہر بڑا تشدد ہو رہا تھا، یہ سب کچھ ہو رہا تھا، میں نے خود دیکھا اور پھر میں نے استعفیٰ دے دیا. یہ CSP آفیسر تھا اور انفارمیشن منسٹری میں تھا، اس نے استعفیٰ دیا. عدیل سرفراز صاحب سینئر صحافی ہیں، سپریم کورٹ کو کور کرتے ہیں، لکھتے ہیں سینئر صحافی مطیع اللہ جان پر درج مضحکہ خیز FIR منظر عام پر آ گئی. FIR کے مطابق صحافی مطیع اللہ جان کو پولیس ناکے پر روکا گیا مگر بیریئر کو کراس کر کے ٹکر مار کر فرار ہونے کی کوشش کی. اس دوران پولیس اہلکار زخمی ہو گیا. نشے کی حالت میں گاڑی سے اتر کر پولیس اہلکار سے اسلحہ چھینا اور اس کو زد و کوب کیا. یہ ہے جی مطیع اللہ جان صاحب پر الزام. اب اس ملک میں یہ کچھ ہو رہا ہے اور شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ سے صحافی سوال پوچھ رہے ہیں اور یہ اس FIR کی کاپی ہے، اور ابھی پتہ نہیں کیا کچھ اور ہونا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.